ना बन सकेगा निशान। हमारे हुजूर की नजर एक बकरी पर पड़ गई है। वो उस बूढ़ी औरत से कहते हैं कि माजी इजहार इश्क से तो खुदा भी ना रह सका, तारीफ हुस्न मोहम्मद में सारा कुरान लिख डाला। Now, as we all are here about the Miladi song of this Hasani and Isma school from teacher side, let me invite you, Wali sir, please come out guys and الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا। اظهار عشق سے تو خدا بھی نہ رہ سکا, तारीफ़े हुस्न मोहम्मद में सारा कुरान लिख डाला। Now, as we all are here about the Miladi song of this Hasani and Isma school from teacher side, let me invite you, Wali sir, please come out guys and Sanjaya Ma Papa। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم। मुझो न हो तो कुछ न हो जान है वो जहान की, जान है तो जान है तू शान है दो जहां से मिली जी बड़ा, करो क्या करो जहां नहीं।
السلام عليكم ورحمة الله. بہت ہی شکر گزار ہے مولوی سر کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے شعر کو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. ہم تو عاشق لوگ ہیں ہمارا تو یہی عقیدہ ہے ہم تو عاشق لوگ ہیں ہمارا تو عقیدہ یہی ہے بنا عشق نبی کے نہ دین ہے نہ دنیا ہے. نو Coming forward, as we all are aware about the program, now the participants from this time, they are under concentration by the two judge members. First one is Mr. Mohammad Rafi sir, and second one that is Maulvi sir. ان سے میری درخواست ہے کہ آپ وہ جو بھی بچہ یہاں پہ آئے گا ان کا خاص خیال رکھیں گے. تو یہاں سے ہمارا پروگرام سٹارٹ ہوگا. سب سے پہلے میں یہاں پہ دعوت دینا چاہوں گا جانسا یاسین کو, وہ یہاں پہ آ کر ہم نعت قرآن پیش کریں گے. جانسا یاسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Ya Rasulallah, Rasulallah.
رسولنا رسلا سيف داشي يوجز جان يا رسول الله سلام يا رسول الله سلام جان بائل خالقا پر بات زرعی داہنا بات زرعی داہنا جن انسان اور جلمان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام ایمان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام سیف داشوی لون زوجا یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام This was another relaxed sound from a boy who was instructed to Mura. Say the start. حقیقت میں ملکتے سے زندگی پایا یا کرتے حقیقت میں ملکتے سے زندگی پایا یا کرتے جو یاوے مطبع سے دل کو بہلایا یا کرتے لفظ محمد بول بول تو دیکھو لفظ محمد بول بول تو دیکھو ادب سے بول بول تو دیکھو تو چوم لیتے ہیں وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے جس کے لیے محفل کونین سجی ہے وہ میرا نبی ہے وہ سب کا نبی ہے وہ میرا نبی ہے جیسا میں سے محسوس کرتا ہوں کہ یہاں پہ آپ آخری کانسرٹ میں پہلی نشست تک آیا ہے پلیز کمانڈ قرآن سویر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کو سازش فضول ہے
میرا قدم قدم کے مددگار ہے خدا. ان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا منتشا اللہ کے رسول ہوتا ہے فیصلہ. جس خواب سے ہو جائے دیدار نبی, جس خواب سے ہو جائے دیدار نبی, اے عشق کبھی ہم کو وہ نیند سوا دینا. لکھتے لکھتے کام ہی تھک گیا میرے محبت کی تعریفوں کا جواب نہیں. ہمارا پہلا نشست تھا جس میں چار پانچ تھے, یہ کتاب پہ پہنچا ہے پہلا نشست. اب دوسرے مرحلے پہ آیا آتے ہیں. سب سے پہلے یہاں پہ دعوت دیتے ہیں زہر زور کو, وہ یہاں پہ آ کے سپیڈ سرائے کا ادارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیش کریں گے. محمد محمد صلی اللہ علیہ رسول کریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس موضوع پر میں خوشی کرنا چاہتی ہوں, وہ میرے آقا نوجوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برادر. جناب السلام, میں اس بحث کا آغاز اس شعر سے کرنا چاہتی ہوں. محبت کی محبت دینے کی شرط سے اول ہے, آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے میلاد نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتہ تھا نہ آدم تھے, نہ ظاہر تھا خدا پہلے. فرشتہ تھا نہ آدم تھے, نہ ظاہر تھا خدا پہلے, بنے سارے خدائی سے محمد مصطفیٰ پہلے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت اسی سال ہوئی جس میں اصحابہ فیل نے بیت اللہ پر حملہ کیا. جس سال اصحابہ فیل کا حملہ ہوا اسی سال کے بارہویں ربیع الاول کی بارہویں تاریخ بروز پیر وار دنیا کی عمر میں ایک نرالا دن ہے. کیا
فرماتی ہیں میں نے اپنے کان جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کیے تو سنتی ہوں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ پڑھتے ہیں. ربی مغفرنی امتی امتی یا اللہ میری امت کی مغفرت فرمانا, ان کے سجدے ہماری بھی مغفرت ہو. مشکل تھے راستے آسان ہو گئے, مشکل تھے راستے آسان ہو گئے, دشمنی یہ دیکھ کر حیران ہو گئے. رکھا جب میرے نبی نے اس دنیا میں قدم, رکھا جب میرے نبی نے اس دنیا میں قدم, تو بصر بھی یہ دیکھ کر مسلمان ہو گئے. ہمارے نیلا بن جو کہ یہاں پہ ایک بار آئیتا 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 مصدی بشیر ہم کو آپ سے مشکل سے راستے آسان ہو گئے, مشکل سے راستے آسان ہو گئے, دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے. رکھا جب میرے رکھا جب میرے نبی نے دنیا میں قدم, تو بسر بھی یہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے. جناب صدر میرے ہم منصب قاضیوں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب صدر میرا آج جو موضوع عید کا تو میں سب کو
حضور اور ان کی پوری جماعت پیٹ بھر کر دودھ پی رہے ہیں. شام کو جب بوڑھی عورت اپنا شوہر گھر آتا ہے تو یہ بوڑھی عورت اسے دن کا سارا حال کہہ کر سناتی ہے کہ ہمارے گھر ایک نوجوان آیا تھا. تو اس کا شوہر اسے اس نوجوان کا حلیہ کیوں کیا؟ وہ بوڑھی عورت جواب دے رہی ہے, اچھی صورت کو سمجھنے کی ضرورت کیا ہے, اچھی صورت کو سمجھنے کی ضرورت کیا ہے, سادگی میں بھی قیامت کی ادا. یہ بوڑھی عورت جواب دیتی ہے, مجھے اس کو بھولیا ایسا لگا جیسے چوری کا چاند کپڑے پہن کر زمین پر آیا, میری آنکھ میں دیکھا ہوتا وہ چہرہ میری آنکھ میں دیکھا ہوتا, مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا, مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا. اقبال مموریم نشر درملا اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے یہاں پہ ایک کلاس پوائنٹ پر دوسری شکایت آ رہا ہے. آتے بار بہت بہت میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ یہاں پہ آ کے بیچ کو آگے بڑھایا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد, إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمنت بالله صدق الله العظيم. مدام سامعي الكرام ونبي الله محمد صلى الله عليه وسلم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آپ سب سے گزارش ہے کہ تقریر شروع ہونے سے پہلے تین بار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف اطمینان سے بھیجیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصحبہ سیدنا محمد وبارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم. جناب صدر آج اس موضوع پر میرا بشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ موضوع ہے سیادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جس کو بیان کیا جائے جس کی لب شائع کرنا میری بس کی بات نہیں. اب جو پروگرام سے ہو سکے وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. ابھی تقریر کا آغاز کی شہر سے کروں گا. سنایا ان کا درد پہنچے وہ بے کسی سہارے سے, سنائے ہم چاند تک پہنچے ہو بے کسی سہارے سے, میرے نبی نے اس کے ٹکڑے بھی کر ڈالے ہوئے اشارے سے. جناب صلی بارہ رب الاول سرائے محمد فیل بن مطابق بائی سبتے بار سوئی کرتر یسی کو صبح سادی کے وقت آپ حضرت امام علی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ مائدہ نے ولادت سے چند روز پہلے خواب میں دیکھا تھا. ایک فرشتے نے کہا جو بچہ تمہارے بچپن میں اس کا نام احمد ہے, ماں نے اپنے بچے کا نام احمد رکھا جبکہ دادا جناب عبد المطلب نے اپنے پوتے کا نام رکھا محمد. اس پر لوگوں نے ان سے پوچھا آپ نے اپنے مروان ناموں کے بجائے نئے طرح کے نام کیوں پسند کیے ہیں؟ پھر انہیں جواب دیا اس لیے تاکہ میرا پوتا دنیا بھر کی ستائش کو شایع قرار پائے. نگاہ عشق مستی میں ولی اول نہیں آتا, نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر, وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی جہاں. جناب صدر ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو کوئی علاج نہیں
ماں کے پیر سے نکلتی ہے. آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مطعون پیدا ہوئے. جناب صدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں کبھی مذاقاً بھی جھوٹ نہیں بولا ہے اور نہ کسی کو ستایا. تواریخ صحیح سے ثابت ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت ایران کے جلیل القدر حکمران نوشیرو شاہ قصرے کے محل کی 14 گھنٹے زبردست سلسلے سے گزر گئے اور آتش گدا کا مطلب پرانے آگ روشن کی اچانک بجھ گئے. عبدل مطلب قلت اقبال موسی کی ولادت سے 2 سال بیٹے کی موت کا دم بھول گئے. انہوں نے جشن منایا اور اہل قریش کی ضیافت. جناب صدر آخر میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں خود فرماتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ. یقیناً اللہ تعالیٰ اس آیات کلام پاک میں فرماتا ہے یقیناً تمہارے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے. قرآن میں جن کی شان بیان خود خدا کرے قرآن میں جن کی شان بیان خود خدا کرے بندے دے کی ندا سے آیا اس طرح واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ آج یہاں پہ ہمارے انسٹیٹیوشن یعنی سٹی ایم سمارٹ اسکول تلن گوشورا کی طرف سے یہاں پہ ہم پروگرام انعقاد کیا جس میں کہ بچوں نے شرکت کی اور بہت سارے مطلب اس میں 3 انشاءات میں ہم نے یہاں پہ شرکت کی. ایک نعت کمپٹیشن اور سپیچ بھی یعنی ولادۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں پہ آپ کے سامنے رزلٹ جو تیار کیا ہے جج صاحبان نے وہ ہے نعت کمپٹیشن اور سپیچ. تو پہلے میں آپ کے سامنے یہاں پہ رزلٹ جو ڈکلیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے نعت شریف کے بارے میں. تو نعت میں 3rd پوزیشن جس نے لی ہے وہ سٹیٹ سمارٹ اسکول گورن پوشپرا کی جانب سے آپ آخری آواز ہے جسے 10 پوائنٹس پڑے 3rd پوزیشن اس نے لی ہے. اس کے بعد 2nd پوزیشن جانی سا جار جو کہ اسی اسکول سے یعنی ہمارے سٹیٹ سمارٹ اسکول گورن پوشپرا کی جانب سے جس کے پوائنٹس 13 مارکس سے ملے. اور فرسٹ پوزیشن یعنی فرسٹ پوزیشن ایک ہمارا مہمان اسکول یہاں پہ جو دربھنگا کی جانب سے سید اسرار اور ہمارے اسکول سے اپنا شبیر بکیر مارسیچ. تو میں یہاں پہ نزید صاحب سے گزارش کرتا ہوں ریاض صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں پہ آ کے سرار اور اپنا شبیر کو میڈل پہنائے. اس کے بعد جو یہاں پہ سیرت کانفرنس ولادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کا رزلٹ 3rd پوزیشن جو ہے وہ ٹائم ہوئی ہے زہا زور اور مصابق بشیر کے درمیان. اس کے بعد 2nd پوزیشن ہماری اسکول کی جانب سے عاطف مقبول نے لی ہے جس کے مارکس ہے 17 مارکس.
بگ راؤنڈ آف اپلاز فار ہماری پارٹی. اس کے بعد جس نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے وہ ہمارے مہمان سپورٹ سے سوبیا, جس کے مارکس ہیں 18 مارکس. یو اے بگ راؤنڈ آف اپلاز فار ہر, جس کے مارکس 18 ہے. تو میں یہاں پہ اور ہانڈریڈ مانے والے چیئرمین سر آف دا اسکول مسٹر فاروق احمد وانی سر کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں پہ آتے ہیں سوبیا کو میڈل پہنا. اب ہمارا جو پروگرام تھا وہ اختتام پذیر ہوا ہے, لیکن آخر پر میں دعا پڑھوں گا, آپ آمین کرو گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وصحاب سیدنا محمد مبارک وسلم. الصلاة والسلام علیك یا رسول اللہ, الصلاة والسلام علیك یا حبیب اللہ, الصلاة والسلام علیك یا نبی اللہ وعلى آلك وصحابك یا شفیعنا یوم الجزاء. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل صلاة تكون لنا امن الامان والنجاة في كل حال, صلاة تقضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب. اللهم يا رب الحل والحرام, يا رب الاسر الحرام, يا رب البيت الحرام, ويا رب الرزق والمقام. اللهم سيدنا مولانا محمد منا السلام. اللهم صل على سيدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار وسيد الابرار. انت وسيلتي, ادركني يا سيدي يا رحمة للعالمين. اللهم ارزقنا شفاء السيد المرسلين, اللهم ارزقنا هداية السيد المرسلين, اللهم ارزقنا حفاظة السيد المرسلين, اللهم ارزقنا وصالة السيد المرسلين, وأهل البيت الطيبين وأصحاب الطاهرين وأولياء الصالحين في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب الأفراح, فاعف عنا يا عفو, فاعف عنا يا عفو, فاعف عنا يا عفو يا غفور يا كريم يا رحيم يا ارحم الراحمين. اللهم يا ربي انت عالم بذنوبنا فاغفرها, يا ربي انت عالم بذنوبنا فاسترها, يا ربي انت عالم بعيوبنا فاسترها, يا ربي انت عالم بحاجاتنا فاغضها. اللهم يا قاضي الحاجات, اللهم يا دافع البليات, اللهم يا شافي الامراض, اللهم يا حنان المشكلات, اللهم يا مسبب الاسباب, اللهم يا مفتح الابواب, اللهم يا منجي من الافات, اللهم يا مفتح الابواب. افتح علينا بحكمتك, منشر علينا برحمتك, يا ذو الجلال والاكرام, يا ذو الجلال والاكرام. اللهم يا عزيز يا غفار, اللهم يا كريم يا ستار, اللهم يا ارحم الراحمين. يا ربي سهل علينا ولا والدينا كن اسير, يا ربي سهل علينا ولا والدينا كن اسير, يا ربي سهل علينا ولا والدينا كن اسير, يا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت, اللهم بارك لنا في الرزق والعلم والعقل والعزة والصحة والحسنات. اللهم احفظنا يا حفيظ يا فياض من كل جميع البلايا والأمراض. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, والسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.